اس میں ہمارا موقف کلیئر ہے. میں نے کہا کہ ہم نے باشگاہ طور پر وہاں پر بات کل کہی ہے, اگر پریزنٹ صورت میں پریزنٹ فارم میں یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ریاست جموں کشمیر کو اپلائی کریں گے, وی ول فائٹ اٹ ٹوتھ اینڈ نیل, وی ول ناٹ الاؤ اٹ جہاں تک ہم سے ہو سکے. ہم قبول ہی نہیں کسی بھی صورت میں, ہمیں قبول نہیں. یعنی یہ جی ایس ٹی ایٹ دا کاسٹ آف اور اسپیشل پوزیشن اینڈ فسکل اٹانمی ناٹ ایکسپٹیبل ٹو جموں کشمیر نیشنل کانفرنس. وے آؤٹ میں نے بتایا, میں نے کہا ہم نے ایک بلو پرنٹ تیار کیا, ہم کہہ رہے ہیں ان کو ہم ٹیکس خود لگائیں گے. اگر سی جی ایس ٹی گورنمنٹ آف انڈیا لگانا چاہتی ہے, ہم لگائیں گے ٹیکس یہاں پر. جو گورنمنٹ آف انڈیا کا شیئر بنے گا ہم ان کو شیئر دے دیں گے, ہم شیئر دے دیں گے ان کو. وہاں سے ڈیوالو پیسہ نہیں ہوگا, یہاں سے اپورڈ ڈیولیوشن ہوگا, اپورڈ ریورس ڈیولیوشن. نہ ان کو قانون بنانے کی ضرورت پڑے گی, نہ ہماری فسکل اٹانی پر آنچ ہم آنے دیں گے, ہم بنا دیں گے. کیا ہم کمپیٹیٹر نہیں ہیں؟ ہم نہیں لگا سکتے ہیں, بنائیے. اور ہم نے مثال دے دی ہے کہ ایک کینیڈا, ایک ملک کینیڈا, کینیڈا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ون آف دا بیسٹ اکانمیز آف دا ورلڈ, ون آف دا بیسٹ اکانمیز. وہاں پر چار پروونسز ہیں, وہاں پر بھی جی ایس ٹی بنا, جی ایس ٹی لائک کوئی ٹیکس, جی ایس ٹی لائک سمجھو جی ایس ٹی. وہاں بھی جب لگا, ایک اسٹیٹ نے کہا نہیں ہم اپلائی نہیں کریں گے آپ کا, جس طرح ہم کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا ہم بنائیں گے اور ریورس فلو ہوگا فائنانس کا, جو سینٹر کا شیئر بنے گا ہم آپ کو دے دیں گے. انہوں نے مان لی بات اور ٹھیک طرح سے وہ سسٹم چل رہا ہے. جب وہاں ہو سکتا ہے, وائی ناٹ ہیئر؟ دیر آر پریسیڈنٹس ان دا ورلڈ, مگر بشرطے کہ آپ ان کا مطالعہ کریں, اس کو دیکھنے کی کوشش کریں. آپ میں یہ جذبہ ہوگا کہ لوگوں کے احساسات اور جذبات کا ان کا احترام کیسے کریں گے, تو پھر راستے نکل سکتے ہیں. ہم نے یہ بتایا تو انہوں نے یہ بھی ایک رکھا, انہیں کب بتائے تھے دو چار آلٹرنیٹوز, یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے, یہ بھی بتایا. ہمارا بھی یہ بھی ایک آلٹرنیٹو ہے. ہم نے بتایا آپ کی کیا رائے ہے, آپ تو بتاؤ. اس میں کوئی فیصلہ نہیں, ہم بتائیں گے, آگے بتائیں گے ہم کیا کریں گے. مطلب کنسیڈرڈ سو فار, اگر ہم نے کنسیڈر کی ہوتی تو اپوزیشن کی تو بات ہی نہیں تھی. ہم چاہتے ہیں کہ ریفارمز ہوں, ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ریفارمز نہیں, مگر ریفارمز فار دا بیٹرمنٹ آف دا پیپل, ناٹ ریفارمز اگینسٹ دا وشز آف دا پیپل, وشز اینڈ ایسپریشنز آف دا پیپل. وہ ریفارمز ہم نہیں چاہیں گے, وہ تو ابھی بات ہی نہیں ہے, ابھی تو بات ہی نہیں ہے. نہ نہ اسمبلی سیشن میں بائیکاٹ یا نہ بائیکاٹ کی بات تو کہاں آئی, ابھی تو ہم لا ڈسکس کر رہے ہیں, ابھی ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہمارا اسٹینڈ کیا ہے, آگے ہماری اسٹریٹجی کیا رہے گی, وہ تو حالات کیا بنیں گے, ایونٹس کیا بتائیں گے ہمیں, اس حساب سے ہم فیصلہ کریں گے. پولیٹیکل امپلیکیشن تو ہیں ہی, آپ کو خود درابو صاحب نے کہا پولیٹیکل اینڈ فائنانشلی ہم لاس میں رہیں گے, خود اس نے کہا. تو مجھے کہنی کہ ایک اکنامسٹ کہہ رہا ہے, تو میں ایک تو لے مین ہوں, میرا مشورہ کیا مانا, اسی کی بات تو مان لو. وہ کہتے ہیں پولیٹیکل نقصان بھی ہوگا اور فائنانشل نقصان بھی ہوگا. جی حد تو آپ کو مجھے ریویل اب کرنا, اسٹریٹجی بنانا پڑے گی نا, اسٹریٹجی بنانا, اسٹریٹجی کیا ہوگی وہ تو ہم آگے فیصلہ. ہو سکتا ہے وہ ہماری بات مانے, پھر تو فائٹ کرنے کی ضرورت ہی کیا, وہ مانیں گے ہم کہیں گے شکریہ آپ نے ہماری بات جو ہے اس کو مان لیا. اور ہماری بات کے معنی نہیں رکھتی, بلکہ ریاست جموں کشمیر کے فیوچر کی بات ہے, ریاست جموں کشمیر کے احساسات اور جذبات کی بات ہے. ہم کہاں کہتے ہیں, ہم نے کہا جی ایس ٹی مت لگاؤ, ہم نے کہا جی ایس ٹی آن اوور ٹرمز, آپ لگاؤ جی ایس ٹی, ہم جو بتاتے ہیں راستہ, تو پھر ان کو ڈبل ٹیکسیشن کس کو دینا پڑے گا, جی ایس ٹی یہاں بھی لگے گا. وہ تو لگے گا ہی لگے گا. وہ تو میں نے جو درابو صاحب کہہ رہے ہیں وہ اس وقت اس کو ایکسکلوڈ نہیں کر رہے ہیں سی جی ایس ٹی کو, سی جی ایس ٹی تو لگانا ہی ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں لگانا ہے, سی جی ایس ٹی بھی لگائے گا. یہ ڈیول ڈبل ٹیکس نہیں, ٹیکس از انڈر ٹو لاز, ون انڈر سینٹر لا اینڈ ون انڈر اسٹیٹ لا. یس دیٹ از دیئر. نہیں وہ اس کا یہ کہنا نہیں ہے, شاید آپ نے انڈرسٹینڈ ٹھیک طرح سے نہیں کیا ہوگا, شاید جلدی میں دراصل وہ کہنے ان کا مطلب یہ تھا,
एक तो जब ये बाहर से माल आएंगे, एक वहां टैक्स देना पड़ेगा, फिर यहाँ टैक्स देना पड़ेगा, वरना वो इनपुट टैक्स क्रेडिट की बात वो कर रहे हैं। इस वक्त हमें डबल टैक्सेशन है, इस वक्त क्या कर रहे हैं हम? इस वक्त तो जारत नहीं चल रही है, चलो जीएसटी फॉरगेट अबाउट जीएसटी, तो जारत नहीं चल रही है, कहा रास्ते बांध हो गए हैं जीएसटी के बगैर। मैंने कहा वो विल फाइट टू थ्रेड नेल, अलग बात है, हम आगाह करेंगे रियासी आवाम को, हालांकि काम उनका था इसको अवेकनिंग करना। नए कानून के बारे में हमेशा ये हुआ है, बड़ा कानून इस किस्म का साल दो साल पहले आप पब्लिक को बताते हैं हम ये बनाने जा रहे हैं, आप बताएं आपको क्या कहना है, मगर इनमें कहाँ है वो कहाँ सोचेंगे उतना डीप कि लोगों को पता होना चाहिए जिसको टैक्स देना है टैक्स पेयर को, मुझे क्या है नए कानून में, मेरी जिम्मेदारियाँ क्या है। यहाँ के टैक्स जमा करने वाले जो हमारे ट्रेडर्स हैं या सनतकार हैं, बाकी लोग हैं, उनको मालूम नहीं जीएसटी क्या, ये किस भला का नाम है? आप अगर आप हैरान होंगे, आपको इस टैक्स को इम्प्लीमेंट करने वाले जो है आपका डिपार्टमेंट कंफ्यूजन में, उनको भी पता नहीं हमारी ड्यूटीज क्या है, ये जिम्मेदारी नहीं है सरकार की इनको समझाना, और हम समझाएंगे लोगों को आपका कितना नाखुश हो रहा है। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद भी यही है, आपको एजुकेट करने की शायद मुझे जरूरत नहीं थी, मगर आपके जरिए में रियासती आवाम को ये एजुकेट करने की कोशिश करूंगा, गुजारिश करना चाहूंगा कि कौन सी मुसीबत आने वाली है। आई एम श्योर द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, द गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर इज प्लेइंग विद फायर, इट विल हैव डेंजरस कॉन्सिक्वेंसेस, आई एम टेलिंग यू।